اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رضائے الہی حاصل کرنے کا نبوی نسخہ, یہ روایت, اس کو امام ترمذی نے بھی روایت کیا ہے اور امام احمد نے بھی, اس کو مسند امام احمد میں روایت کیا ہے کہ جو شخص صبح کے وقت 3 مرتبہ یہ پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو راضی کر دیں گے. کیا پڑھ لے؟ رضیت باللہ ربًا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. ترجمہ اس کا یہ ہے کہ میں اللہ کے رب ہونے اور اسلام کے دین ہونے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے پر خوش ہوں. جو یہ پڑھے اس پہ ایمان رکھے, عقیدہ رکھے اور اس کو تہے دل سے پڑھے اور اس کے بعد اس کی محبت سے اپنے دل کو سرشار کرے تو یہ انسان کے ایمان کو مضبوطی دیتا ہے اور اللہ کی رضا کا سبب بنتا ہے. تو 3 مرتبہ جو شخص اس کو صبح کے وقت پڑھے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو راضی کر دیں گے.